مسهريجا الكعب ولا لا؟ مسهريجا ده اللي اسمه كده موقعه رمضان سبهله تو بي بنا لي خالق کو. हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहु, वेलकम बैक टू अनदर वीडियोस. तो उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहां भी होंगे खुश होंगे. तो फाइनली आज हम देखने वाले हैं, फिर से आया है शाबान मौला मौला कर. तो इस वीडियो में मीर साहब के अंदाज़ में हम देखने वाले हैं. और आप सबको पहले ये बता दूँ, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब ने मुझे रिकमेंड किया इंस्टा पे. मुझे कुछ लोगों ने रिकमेंड किया था मीर साहब के इस न्यू मनकबत के लिए. सो विदाउट द वेस्टिंग टाइम लेट्स सी, वीडियो के अंदर चलते हैं, देखते हैं वीडियो में क्या कुछ बातें हो रही हैं. इंशाल्लाह फिर क्या है लास्ट में वो बातें करते हैं इंशाल्लाह. लेट्स सी. बिस्मिल्लाह. थोड़ा सपोर्ट करो यार चैनल को. तुम लोग सपोर्ट नहीं करते, आप लोग यार बड़ी डिमोटिवेशन होती है यार, सच्ची पूछो तो प्लीज. آل نبی کی خوشیوں میں جو خوش ہوتا ہے زندہ ہے, ان کی خوشی سے جو جلتا ہے مردہ ہے وہ مردہ ہے. زیست کا یہ ہے, زیست کا یہ اعلان مولا مولا کر. پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, مولا مولا کر, مولا مولا کر. پہلی شعبان بہنوں والا دن ہے, دل یہ کہتا ہے ہر بھائی سے بہن نے تحفے میں یہ مانگا ہے. رکھ اپنی بہن کا مان مولا مولا کر, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, مولا مولا پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر. عید کی خوشیوں میں سب نے ملبوس نئے سلوائے ہیں, پھر سے تولا اور تبرہ کرنے کے دن آئے ہیں. دشمن کی پہچان کر, دشمن کی پہچان مولا مولا کر. پھر آیا, پھر آیا, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر. اپنی فرصت اپنی ضرورت اپنی سہولت یار نہ دے, اے ذکر علی او آل علی میں ہفتہ اور اتوار نہ دے. ہر پل ہر دم ہر آن مولا مولا کر, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, مولا مولا پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر. گود میں بابا کی ہے غازی اور نصیری تکتا ہے, شان ہلا کر ہنستے ہوئے سلمان پھر اس سے کہتا ہے. کیوں شک میں ہے نادان, کیوں شک میں ہے نادان مولا مولا کر. پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, سہری کا کیا بولا تھا؟ پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر. موقع ہے رمضان سے پہلے تو بھی بنا لے خالق کو, اللہ اللہ کرنے والے راضی کر لے رازق کو. خوش ہوگا خود رحمان مولا مولا کر, پھر آیا, پھر آیا, پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر, مولا مولا پھر آیا ہے شعبان مولا مولا کر. سامرہ سے دے گی دعائیں
آئے خود یاسین کی آل تجھے قدر کی راتوں میں ہوں گے مقبول سبھی اعمال تیرے سر پر رکھ کر قرآن سر پر رکھ کر قرآن مولا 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 کہتا ہے سلمان مولا مولا کر مولا کر کہتا ہے سلمان مولا مولا کر ہاں کہتے ہیں یہ سارے عارف عقل سے اٹھیں گے پردے دعا اللہ والے ہر سجدے کے دوران مولا مولا کر مولا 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 یہ کہتا ہے سلمان مولا مولا کر یہ کہتا ہے سلمان مولا مولا کر تجھ سے کیا تھا جو وعدہ وہ وعدہ نبھانے آتے ہیں آ گئے مولا شہر مدائن بھول قضا ہم جاتے ہیں سلمان مولا مولا کر یہ کہتا ہے سلمان مولا مولا کر یہ کہتا ہے سلمان مولا مولا کر مولا مولا کر مولا مولا صدقہ ہے یہ پاک نبی کا اپنی دھرتی اپنی ہے روح قائد اب بھی تکلم ہر ایک سے یہ کہتی ہے ہے اپنا پاکستان ہے اپنا پاکستان مولا مولا کر یہ کہتا ہے سلمان مولا مولا کر مولا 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ فرسٹ آف آل کہ کافی خوبصورت تھا واقعی ایسا لگا کہ میں خود جھوم رہا ہوں اور سنتے ہوئے مجھے کافی اچھا فیل ہوا جیسا کہ مولا حسین علیہ السلام کی ولادت قریب اور تمام چیزیں شاید ولادت تھی آج کیا تھی یار آج ولادت ہے یار مجھے کمنٹ میں بتانا آئی ڈونٹ نو کہ پتہ نہیں شاید پتہ نہیں ہے یاد نہیں آ رہا مجھے بہرحال لیکن ہاں مولا حسین علیہ السلام کی ولادت آنے والی ہے 3 شعبان کو اور آج پتہ نہیں کتنی تاریخ ہے مجھے یاد نہیں آ رہا لیکن جو بھی تھا بہت آؤٹ اسٹینڈنگ تھا اینڈ جو کہ کچھ طرز تھے اس میں ایک نوشہری کی بات کی گئی تھی وہ میرے تھوڑا سا آل فال ہو گیا تھا وہ سمجھ نہیں آئی بات وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے پر ایک اندر ورس اتنی خوبصورت طریقے سے اس کو کافی پولائٹلی لے گیا کہ جب کہ لاسٹ میں دیکھیں آپ پاکستان کو جس طرح سے ریپرزینٹ کیا انہوں نے فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا ہے کہ میر حسن میر صاحب نے کچھ اس طرح کی اپنے منقبت میں یہ تھوڑا ایک ورڈ لایا انہوں نے ایک خوبصورت جو کہ اپنی کنٹری کو بھی ریپرزینٹ کیا انہوں نے اس طرح سے اچھا لگا بہت زیادہ اینڈ آؤٹ اسٹینڈنگ ظاہر ہے کہ مولا حسین علیہ السلام کی ولادت پہ ہم نے یہ منقبت سنا جس میں ان کی تعریفات ہو رہی ہیں اور ان کی عبادت ان دا سینس کہ لائک آپ ان کی یاد میں جتنا ہو سکیں آپ جھومیں یاد کریں ذکر کریں اور نماز اور ذکر بھی ایک بہت خوبصورت لائن اس میں ایک اور تھی ایک بڑی خوبصورت بات اور کی گئی تھی کہ رمضان آنے والا ہے اور رمضان سے پہلے آپ تیاری کریں اور اس رمضان میں اپنی عبادت اپنا سارا مطلب کہتے ہیں نا کہ آپ پوری طاقت لگا دیں اپنے آپ کو اللہ کو آپ راضی کرا لیں تو یہ ایک بہت خوبصورت تھا آؤٹ اسٹینڈنگ سو دیٹس اٹ بہت ساری باتیں کیا کریں یار بہت ساری چیزیں بس اتنا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ بس یار اب اس پہ کیا بات کرے بندہ مطلب اتنا وہ بھاری چیزیں ہوتی ہیں نا کہ آپ ایکسپلین کرنے بیٹھو تو شاید وہ پتہ نہیں کتنا کیا کیا ہو جائے تو ابھی رائٹ ناؤ آؤٹ اسٹینڈنگ آؤٹ بہت خوبصورت تھا اور بس دعا میں یاد رکھیں اور لائک شیئر سبسکرائب کر دیں ملتے ہیں بہت جلد نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں آپ ہمیں اجازت دیں اللہ حافظ